बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 21 दिसंबर बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे आज के 4-5 अहम केसेस के हवाले से। खुर्शीद शाह का, आसिफ जरदारी का, लाहौर हाई कोर्ट में कुछ अहम केसेस थे, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। उससे पहले हम बात करेंगे परवेज़ इलाही ने हमज़ा शहबाज पर जो करम नवाजियाँ की हैं वो जारी रखी हुई हैं। आज परवेज़ इलाही बरस पड़े हैं पंजाब हुकूमत पर। उसकी वजह क्या है? हमज़ा शहबाज ने वहाँ पर तकरीर की है और हमज़ा शहबाज ने वहाँ पर आज हुकूमत पर ना सिर्फ तनकीद की है, एक ड्रामा भी किया है और उस ड्रामे का भी मैं आपके साथ जिक्र करूंगा। जलील शरकपुरी ने नून लीग को मुश्किल में डाल दिया है और नून लीग अब जो उन्होंने इस्तीफ़े एक हफ़्ते के लिए लेने थे, अब वो 2 दिन में वो इस्तीफ़े मांग रही हैं। उसकी वजह क्या है? और सबसे अहम बात कि जो आज इस्लामाबाद में नून लीग के साथ हुआ है, जो ड्रामा हुआ है, वो है तारिक फ़ज़ल चौधरी का। तारिक फ़ज़ल चौधरी जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं। हुआ ये कि 28 दिसंबर को मेयर इस्लामाबाद के इलेक्शंस होने जा रहे हैं और मेयर इस्लामाबाद के इलेक्शंस के लिए नून लीग की आज मीटिंग हुई कि कैंडिडेट कौन कौन होगा। तारिक फ़ज़ल चौधरी उसकी सदारत कर रहे थे, काफ़ी लोगों के नाम थे, काफ़ी लोग जो है वो सामने आ गए और तारिक फ़ज़ल चौधरी से फ़ैसला ना हो सका कि किसका नाम आए और किसका नाम ना आए, किसको मेयर के लिए अपना कैंडिडेट वो मुंतखब करें और किसको अपना मुंतखब न करें। बड़ा मामला बड़ी ख़राबी की तरफ जा रहा था कि इतने में एक मेंबर ने कहा कि क्यों ना हम जो है वो इसमें जो है वो वोटिंग कर लेते हैं। दूसरे ने कहा कि वोटिंग की तरफ नहीं जाते, हम कुरंदाजी कर लेते हैं। कुरंदाजी के ऊपर सारे मुतफिक हो गए, कुरंदाजी की गई और कुरंदाजी में नाम निकलता है सैयद अज़हर शाह का। सैयद अज़हर शाह को क्योंकि नहीं देना चाहते थे तारिक फ़ज़ल चौधरी, उनको टिकट नहीं देना चाहते थे, उनको अपना कैंडिडेट नहीं लेके आना चाहते थे। तारिक फ़ज़ल चौधरी ने कहा कि नहीं नहीं, सैयद अज़हर शाह का नाम नहीं निकला बल्कि पीर आदिल का निकला है और पीर आदिल को टिकट थमा दी और वहाँ पर हंगामा हो गया। और उस हंगामे की बुनियाद पर जो मरीम नवाज़ है उन्होंने रिपोर्ट भी तलब कर ली है। सैयद अज़हर शाह का ये कहना है कि जब इन्होंने कुरंदाजी की है और कुरंदाजी में मेरा नाम निकला है और मेरे सारे साथी गवाह हैं इस बात के, उसके बाद तारिक फ़ज़ल चौधरी ने ये कैसे झूठ बोला है और झूठ बोल के उन्होंने जो है वो मेरी जो टिकट थी, जो मेरा हक था, वो मुझसे छीन कर पीर आदिल को दिया गया है। ये बड़ी ज़्यादती है और मैं आज़ाद इलेक्शन लड़ूंगा, मैं नून लीग के मुकाबले में इलेक्शन लड़ूंगा। मरीम नवाज़ और जो पार्टी है PMLN, उन्होंने सैयद अज़हर शाह से भी रब्ता किया है और उनसे ये कहा है कि वो आप वहाँ पर, क्योंकि एहतजाज शुरू हो गया था, वहाँ पर नारेबाजी और गालम गलूज शुरू हो गई थी, हालात काफ़ी ख़राब हो गए थे। तो पार्टी जो सदर हैं राना सनाउल्लाह, उन्होंने भी रब्ता किया, जो पंजाब के सदर हैं, और मरीम नवाज़ की तरफ से भी रब्ता किया गया तारिक फ़ज़ल चौधरी से कि इस मामले को ख़राब न करें, हम इसके ऊपर फ़ैसला करेंगे, आप अभी उनको ठंडा करें। मामला मीडिया पर आ रहा है और बड़ी इंसल्ट हो रही है। उसके बाद तारिक फ़ज़ल चौधरी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और वो ये कहते हैं कि मामला इतना ख़राब नहीं हुआ और गलती से सैयद अज़हर शाह को ये लगा था कि उनका नाम निकला है, असल में नाम पीर आदिल का निकला था, उनको हमने टिकट दे दी है। सैयद अज़हर शाह हमारे साथी हैं, वो कहीं नहीं जाने वाले और हम उनको अपने साथ ही इलेक्शन में वो हमारे साथ पीर आदिल की कैंपेन करेंगे। मरीम नवाज़ के कहने पर सैयद अज़हर शाह अभी खामोश हैं, लेकिन देखते हैं कि ये मामला अगर इसको हल ना किया गया तो ये भी नून लीग के लिए इस्लामाबाद में एक बड़ा मसला बना सकता है। दूसरी तरफ आज पार्क लेन रेफरेंस में समाअत थी और इसमें पार्क लेन रेफरेंस में फ़र्द जुर्म लग चुका है और जो गवाहान हैं उनकी गवाही हो रही है। जज मोहम्मद आज़म खान साहब में एहतसाब अदालत इस्लामाबाद के जज, और वहाँ पर जो आसिफ जरदारी है और बाकी मुलजमान हैं उनकी तरफ से हाज़री माफ़ी की दरख्वास्त दी गई। आज क्योंकि वकील साहब फ़ारूक अचनैक साहब मौजूद नहीं थे, अदालत ने बरहमी का इज़हार किया और अदालत ने कहा कि आज गवाह आए हुए थे, अदालत ने परसों के लिए 23 दिसंबर के लिए गवाहों को दोबारा तलब किया है और अदालत ने आर्डर शीट में ये लिखवाया है कि अगर इनके वकील आते हैं या नहीं आते, हम हर हाल में परसों गवाहों की जो बयानात हैं वो रिकॉर्ड करवाएंगे और अब हम उनका इंतज़ार नहीं करेंगे। और 23 दिसंबर के लिए पार्क लेन रेफरेंस की जो समाअत है वो मुलतवी हुई है। दूसरी तरफ आमदन से ज़्यादा असासाजात केस में खुर्शीद शाह सखर की नायब अदालत के सामने पेश होते हैं और वहाँ पेश होकर वो ना सिर्फ अदालत में पेश होते वक्त वो पहले गुफ्तगू करते हैं मीडिया के साथ और बाद में भी गुफ्तगू करते हैं। अदालत में आज नैब ने रिकॉर्ड जमा करवाना था, नैब आज रिकॉर्ड लेकर नहीं आई और अदालत ने नैब के ऊपर गुस्सा किया, नैब के ऊपर बरहमी का इज़हार किया। अदालत ने कहा कि आज आप
ریکارڈ لے کر کیوں نہیں آئے؟ وہ ریکارڈ جو طلب کیا گیا ہے عدالت کی طرف سے، تو نیب نے کہا کہ ہمیں ایک موقع دیا جائے، ہم اگلی تاریخ پر ریکارڈ لے کر آئیں گے۔ عدالت نے 4 جنوری کی تاریخ مقرر کی ہے اور خورشید شاہ کے خلاف سکھر کی نیب عدالت میں 4 جنوری کے لیے جو آمدن سے زیادہ اثاثہ جات کیس ہے وہ ملتوی ہوا ہے۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ کھوکھر پیلس، جس کو 2 دن پہلے گرانے اینٹی کرپشن ایل ڈی اور لاہور پولیس گئی تھی، آج کھوکھر پیلس والے اپنا گھر مسمار ہونے سے بچانے کے لیے لاہور ہائی کورٹ پہنچ گئے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ میں انہوں نے درخواست فائل کی اور اس میں ایل ڈی اے کو پارٹی بنایا، اس میں سی سی پی او کو پارٹی بنایا، اس میں باقی جو مختلف لوگ ہیں ان کو پارٹی بنایا، اور عدالت میں یہ کہا کہ ایل ڈی اے، سی سی پی او لاہور کی ٹیم اور 200 پولیس کے جو ہے وہ اہلکاران اور پولیس کانسٹیبلز، انہوں نے دھاوا بولا ہے اور ہمارا قانون کے مطابق بنا ہوا جو گھر ہے اس گھر کے اوپر انہوں نے قبضہ کرنے کی کوشش کی ہے اور اس کو مسمار کرنے کی کوشش کی ہے۔ ساجد محمود سیٹھی صاحب کی عدالت میں، جسٹس ساجد محمود سیٹھی صاحب کی عدالت میں اس کیس کی سماعت ہوئی ہے، اور جسٹس صاحب نے جب ایل ڈی اے سے پوچھا، ایل ڈی اے نے کہا کہ انہوں نے حکم امتناعی لیا ہوا ہے سول کورٹ سے، لیکن وہ اسپیسیفک خسرے ہیں، جن خسروں کو ہم خالی کروانے گئے تھے وہ سرکاری خسرے ہیں، اور انہوں نے اپنی زمین کے ساتھ ساتھ سرکاری زمین پر بھی قبضہ کیا ہوا ہے اور یہ اس پر قابض ہیں، اور ہم صرف ان خسروں کی حد تک قبضہ چھڑوانے گئے تھے جہاں پر ان کا حکم امتناعی نہیں ہے۔ عدالت میں جو کھوکھر برادران تھے، ان کے وکیل غلام سرور نہنگ نے عدالت کو یہ بتایا کہ ہمارے ساتھ بڑی زیادتی ہو رہی ہے، پی ڈی ایم کا جلسہ ہوا، اس جلسے میں جانے کی ہمیں سزا دی جا رہی ہے اور یہ ہمارے خلاف بڑی کارروائی ہوئی ہے، ہماری انسلٹ ہوئی ہے، پورے علاقے میں ہماری بڑی انسلٹ ہوئی ہے میڈیا کے سامنے۔ جو ایل ڈی اے کے وکیل تھے انہوں نے عدالت کو بتایا کہ انہوں نے یہ ڈرامے بازی کر رہے ہیں، ان کے خلاف مقدمہ درج ہو چکا ہے کیونکہ انہوں نے وہاں پر غنڈہ گردی کی ہے اور غنڈہ گردی کر کے کار سرکار میں انہوں نے مداخلت کی ہے۔ عدالت نے کل کے لیے، آج 21 دسمبر ہے، کل 22 دسمبر کے لیے ڈی جی ایل ڈی اے سے جواب طلب کر لیا اور عدالت نے کہا کہ کل اس کو فائنلی ڈیسائیڈ کر دیا جائے گا کہ آیا وہاں پر قبضہ جو ہے وہ چھڑوایا جانا ہے یا نہیں چھڑوایا جانا ہے۔ ساجد محمود سیٹھی صاحب کل اس بات کا فیصلہ کریں گے۔ جلیل شرک پوری، آج کیونکہ اجلاس تھا اور جو پرویز الہی ہے انہوں نے پروڈکشن آرڈر جاری کیے ہوئے تھے حمزہ شہباز کے، حمزہ شہباز جاتے ہیں وہاں پر پارلیمانی پارٹی سے گفتگو کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ مرغی اور انڈے کا ریٹ، پہلے مجھے تانے دیے جاتے تھے کہ میں نکالتا ہوں، اب میں جیل میں بیٹھا ہوں، اب کون نکالتا ہے، کیوں اتنے مہنگے ہو گئے ہیں۔ ساتھ انہوں نے کہا کہ ہم پارٹی کے ساتھ ہیں اور ہم ریزائن کریں گے، اور ریزائن کرنے کے بعد پوری دنیا کو پتہ چلے گا کہ ہم نے احتجاج کیا ہے۔ خیر کافی وہاں پر انہوں نے غم و غصے کا اظہار کیا اور وہ آپ دیکھ سکتے ہیں تھمب نیل پہ بھی ہم نے وہ تصویر لگائی ہے جو آج انہوں نے شاہانہ انداز میں وہاں پر خطاب کیا ہے، اور بیسیکلی یہ جو پروڈکشن آرڈر کا بہانہ ہے پرویز الہی کی شفقتیں ہیں، اور یہ وہاں جا کر اپنے اجلاسز کرتے ہیں اور اپنے معاملات کو دیکھتے ہیں اور ان کو جیل سے 5-6 گھنٹے کی ریلیکسیشن مل جاتی ہے، یہ وہاں جا کر گپ شپ کرتے ہیں، عیاشی کرتے ہیں۔ تو حمزہ شہباز نے بھی ریزائن دیا ہے۔ اب نون لیگ کہہ رہی ہے کہ حمزہ شہباز نے ریزائن جمع کروایا ہے پارلیمانی پارٹی کو اور ہم کل کاپی دیں گے۔ اب یہ کون سا ریزائن ہے بھئی؟ اس نے اسپیکر کو تو دیا نہیں، ریزائن دیا ہے انہوں نے پارٹی کو، تو پارٹی کا جو ریزائن ہے وہ تو آپ کاپی آج سامنے لے کے آ سکتے تھے۔ اب ہوا یہ کہ حمزہ شہباز نے ریزائن کے لیے 1 دن کا ٹائم مانگا ہے کیونکہ کل دوبارہ اجلاس ہے، حمزہ شہباز کل دوبارہ آئیں گے، تو وہ شہباز شریف سے مشورہ کرنا چاہتے تھے اور شہباز شریف کے مشورے کے بعد وہ ریزائن دیں گے، اور جو نون لیگ یہ خبر چلا رہی ہے کہ حمزہ شہباز نے ریزائن دے دیا ہے وہ غلط ہے۔ اگر ریزائن دیا ہوتا تو وہ آج اس کی کاپی سامنے لے آتے۔ پرویز الہی نے آج تنقید کی ہے پنجاب حکومت پر، وہ برس پڑے ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ جو فنڈز ہیں وہ ریلیز نہیں کیے جا رہے، بہت غلط کیا جا رہا ہے، جو ترقیاتی فنڈز ہیں جس کے اوپر اسمبلی کا فیصلہ آ گیا تھا اور اسمبلی کا آرڈر آ گیا تھا، اس کے باوجود وہ جو فنڈز ہیں وہ نہیں ریلیز کیے جا رہے۔ فائنانس کمپنی آف ڈیولپمنٹ ایک بہت بڑی رکاوٹ بن چکی ہے، یہ جان بوجھ کر سارے معاملات کو خراب کرتے ہیں، اور اگر اب انہوں نے ترقیاتی فنڈ جاری نہ کیے تو ہم اس کمیٹی کے خلاف فیصلہ کریں گے اور پھر ہم اسمبلی بند کر کے باہر بیٹھ جائیں گے، کیونکہ پھر اسمبلی کا فائدہ کوئی نہ ہوا اگر یہ ہماری بات نہیں مانیں گے۔ دوسری طرف جلیل شرک پوری جو کہ باغی رکن ہے پی ایم ایل این کے پنجاب کے، انہوں نے آج ریزائن سبمٹ کروایا ہے، جو اسپیکر ہیں پنجاب اسمبلی کے، اور ان کو ریزائن جمع کرواتے ہوئے انہوں نے ریزائن پر یہ لکھا ہے کہ میں یہ کنڈیشنل ریزائن جمع کروا رہا ہوں، میں نون لیگ کو اس لیے ریزائن نہیں جمع کروا رہا
کہ نون لیگ مجھ سے بہت ناراض ہے، تنگ ہے مجھ سے، اور کیونکہ میں نے بغاوت کی ہے جو نواز شریف کا بیانیہ ہے اس سے، میں نے جیسے ہی پارٹی کو ریزائن دیا، انہوں نے اور کسی کا منظور کرے نہ کرے میرا منظور کر لیں گے، اس لیے میں ادھر ریزائن نہیں دینا چاہتا، میں ڈائریکٹ اسپیکر کو ریزائن دینا چاہتا ہوں۔ کنڈیشن یہ ہے کہ اگر باقی نون لیگ والے ریزائن دیں تو میرا بھی منظور کر لیا جائے، باقی نون لیگ والے ریزائن نہ دیں تو میرا بھی منظور نہ کیا جائے۔ اب ان کا ریزائن دینے کے بعد انہوں نے کنڈیشنل ریزائن دے دیا ہے، اور اب نون لیگ بیچ چوراہے پھنس گئی ہے۔ نون لیگ نے کہا تھا کہ ایک ہفتے کے اندر اندر ریزائن سارے ممبرز جمع کروائیں، آج انہوں نے جلیل شرک پوری کے اس عمل کے بعد 2 دن کا ٹائم دیا ہے، کیونکہ اب ان کا بچتا کچھ نہیں ہے، کنڈیشنل ریزائن چلا گیا ہے، میڈیا پر آ گیا ہے، اور اب اگر وہ ریزائن نہیں دیں گے تو جلیل شرک پوری کا بھی ریزائن نہیں ہوگا، اور وہ بھی ممبر رہے گا اور وہ نون لیگ پر تنقید کرتا رہے گا۔ اب دیکھتے ہیں ان سارے معاملات میں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔